बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर मज़हर वारिस। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियाँ अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना मंथली हॉरोस्कोप। जून 2021 में स्टार की पोजीशन क्या होगी, इस हवाले से हम देखेंगे कि जून के अंदर जो स्टार की पोजीशन है वो बहुत ही चेंज होने जा रही है और इसका हर जो हॉरोस्कोप है उसके ऊपर क्या इसका इफ़ेक्ट होगा, इसको देखेंगे। सबसे पहले अगर हम देखें तो हम डिस्कस कर लेते हैं जो स्टार की पोजीशन है जून के अंदर वो क्या होगी। प्लैनेट शम्स जो है ये बुर्ज सरतान के अंदर 21 जून को ये दाखिल होगा और कमर बुर्ज सौर के अंदर 6 जून से लेकर 8 जून तक रहेगा। और इसी तरीके से जो शर्फ़ कमर का टाइम है वो 6 जून को होगा 13:38 से लेकर 16:58 तक ये रहेगा। और कमर दर अकरब एक ऐसी पोजीशन जिसके अंदर कोई भी अच्छा काम करना या उसकी बुनियाद रखना ये बेहतर शुमार नहीं किया गया इल्म नजूम के पर्सपेक्टिव में। तो ये कमर दर अकरब 20 जून को इसका आगाज़ होगा 16:38 पर और ये 22 जून को इख्तिताम होगा 18:38 पे। तो इस टाइम के अंदर ख्याल कीजिएगा शादी, निकाह, मंगनी, बिज़नेस, कोई अच्छा काम, उसकी फाउंडेशन रखना ये किसी तरीके से अच्छा शुमार नहीं किया गया। और अतारत जो है ये 23 जून को ये बुर्ज जौज़ा के अंदर डायरेक्ट होगा, मुस्तकीम होगा। अभी जो है वो मरकरी अतारत जो है वो रेट्रोग्रेड हुआ है बुर्ज जौज़ा में। और जो प्लैनेट ज़ोहरा है ये बुर्ज सरतान के अंदर जो है वो 3 जून को दाखिल होगा। और बुर्ज असद के अंदर जो ज़ोहरा है ये 28 जून को दाखिल होगा। और अगर हम मरीख की पोजीशन की बात करें तो मरीख जो है वो अपने हबूत से निकलकर अच्छी पोजीशन यानी औज की पोजीशन में आएगा, 12 जून को बुर्ज असद के अंदर दाखिल होगा। और सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है कि जो जुपिटर है वो रेट्रोग्रेड होगा 21 जून को बुर्ज हौत के अंदर। और सूरज ग्रहण होगा 10 जून को बुर्ज जौज़ा के अंदर। और जो तस्लीस है मुश्तरी ट्राइन करेगा ज़ोहरा को, ये बहुत इम्पोर्टेंट मोहब्बत के अमलियात के हवाले से, शादी के हवाले से, लव अफेयर के हवाले से ये टाइम बहुत अच्छा होता है। तो ये 3 जून से स्टार्ट होगा और 4 जून तक रहेगा। तो जून के जो स्टार्स हैं उसकी पोजीशन जो है इस माह के अंदर ये नज़र आती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है डॉक्टर मज़हर वारिस। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियाँ अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना सेकंड बुर्ज जिसे बुर्ज सौर कहा जाता है और इंग्लिश में से टॉरस कहते हैं। तो इनके लिए अगर हम देखें तो ऐसे अफराद जो 20 अप्रैल से 20 मई के दौरान पैदा होते हैं उनका ताल्लुक़ बुर्ज सौर से होता है। अक्सर लोग पूछते हैं मेरा बुर्ज क्या है, तो मैं आपको काइंडली बता चुका हूँ कि ये जो डेट्स बताई जाती हैं इसी में अगर आपकी पैदाइश हुई है तो आपका जो सन साइन है वो टॉरस होगा। अगर हम इनके रूलिंग प्लैनेट की बात करें तो रूलिंग प्लैनेट इनका वीनस, जिसे उर्दू में ज़ोहरा कहा जाता है। और लकी कलर की अगर हम बात करें तो इनका लकी कलर ऑफ वाइट होता है। और लकी नंबर इनका 6। और लकी स्टोन को देखें तो इनका लकी स्टोन डायमंड है। और अगर हम इनके लकी डे की बात करें तो लकी डे इनका फ्राइडे शुमार किया गया है। तो इस मंथ के अंदर अगर हम देखें स्टार की जो पोजीशन है उस हवाले से सबसे पहले हम बात करते हैं इनके असेंडेंट लॉर्ड की। इनका जो असेंडेंट लॉर्ड है वीनस, ये इनके 3rd हाउस में जाएगा 3 जून को। यहाँ पर इनके जो फाइनेंशियल मैटर्स हैं वो पोजीशन काफ़ी बेहतर रही है प्रीवियस मंथ के अंदर। और 3 जून को ये 3रे हाउस में जाएगा। तो यहाँ पर बहन भाइयों से जो रिलेटेड मैटर्स हैं, रिलेशनशिप है, वो बहुत अच्छे होने जा रहे हैं। जो प्रॉब्लम्स, मिसअंडरस्टैंडिंग हैं वो ख़त्म होती नज़र आ रही हैं। और कॉन्ट्रैक्ट के हवाले से, रिटर्न एग्रीमेंट्स के हवाले से ये टाइम पीरियड आपके लिए बहुत अच्छा नज़र आता है। इस टाइम पीरियड को मैक्सिमम यूटिलाइज़ कीजिएगा। लॉन्ग टर्म अगर कोई आप एग्रीमेंट्स करते हैं तो वो आपके लिए फ्यूचर के अंदर बहुत पॉजिटिव रिज़ल्ट उसके जनरेट होंगे।
مزید اگر ہم اس میں دیکھیں تو ان کے سیکنڈ ہاؤس کے اندر سن، مرکری اور راہو پڑے ہیں اس وقت. تو مرکری جو ہے سیکنڈ ہاؤس کا لارڈ وہ ریٹروگریڈ ہوا ہے. تو یہاں پر روپے پیسے کے معاملات کے حوالے سے کچھ پرابلمس کی نشاندہی ہو رہی ہے، اور یہ جو پرابلمز ہیں یہ پرابلم ان کی 23 جون تک نظر آتی ہیں. 23 جون کو جو مرکری ہے وہ ریٹروگریشن سے ڈائریکٹ ہوگا، مستقیم ہوگا. تو اس ٹائم پیریڈ تک آپ نے محتاط رہنا ہے. روپے پیسے کے معاملات کے اندر کوئی پرابلمز، پیسے پھنس سکتے ہیں، دھوکہ ہو سکتا ہے، اس طرح کی چیزیں جو ہو سکتی ہیں ان سے محفوظ رہیے گا. اور 23 جون سے یہ اپنی پوزیشن جو ہے چینج کرے گا، ڈائریکٹ ہوگا. یہاں سے پھر آپ کے فائنینشیل میٹر جو ہیں وہ ٹھیک ہونا شروع ہو سکیں گے. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی پراپرٹی کے میٹرز کی یا کنوینس کی، یا ایسے افراد جو سروس پرووائڈ کرتے ہیں، کنوینس یعنی اوبر، ٹھیک ہے، کریم، اس حوالے سے ان کے لیے اگر ہم اس منتھ کے اندر دیکھیں تو ان کے لیے چیزیں پازیٹیو نظر آتی ہیں، اور زیادہ جو پازیٹیو ہوں گی وہ ان کے لیے 21 جون سے پازیٹیوٹی نظر آتی ہے. فی الحال ان کے لیے وہ ٹھیک ہے چیزیں، گھر کا ماحول ان کا وہ اس حوالے سے بیٹر رہے گا. لیکن 12 جون سے جو مریخ ہے یہ چوتھے گھر میں ان کے داخل ہو جائے گا. تو یہاں پر چوتھے گھر میں مریخ کا آنا، اور یہاں پر کچھ ماحول تھوڑا سا ٹینس نظر آتا ہے. تو اس حوالے سے آپ نے تھوڑا سا محتاط رہنا ہے، اور جو پراپرٹی یا وہیکلز کے حوالے سے ایشوز ہیں 12 جون کے بعد آپ نے محتاط ہو کے چلنا ہے. یہاں پر کوئی پرابلم کی نشاندہی ہو رہی ہے، اس لیے ان چیزوں کو فوکس کیجیے گا. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی ایجوکیشن کی، محبت کے معاملات. اگر ہم دیکھیں تو ان کا 5th لارڈ جو ہے وہ ریٹروگریڈ ہوا ہے، اور ان کا جو 5th لارڈ ہے یہ 23 جون کو جا کر ڈائریکٹ ہوگا. اس دوران آپ نے محتاط رہنا ہے. محبت کے حوالے سے محبت کے معاملات یہ خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں، بریک اپ کی سچویشن نظر آ رہی ہے، اور ایجوکیشن کے پرسپیکٹو میں ذہنی تناؤ کا شکار رہیں گے. کچھ سمجھ نہیں آئے گا کیا کریں، جو اسٹڈی کے اندر جو آپ کی دلچسپی ہے وہ ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس لیے اس کے ایفیکٹ سے بچنے کے لیے آپ اس کا جو صدقہ ہے، سبز جو دال ہے وہ آپ بدھ والے دن 500 گرام جس کا وزن ہو وہ ڈونیٹ کیجیے گا. انشاءاللہ اس کے کرنے سے اس کے اثرات سے آپ محفوظ رہ سکیں گے. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی میرج کی. ایسے افراد جو میرج کرنا چاہتے ہیں، نکاح کرنا چاہتے ہیں، یا ان کو اس حوالے سے ڈیٹس کا نہیں پتہ، تو ان کے لیے اگر ہم دیکھیں تو ٹائم پیریڈ اس منتھ کے اندر یہ 12 جون سے وہ ٹائم پیریڈ ان کا شروع ہو رہا ہے. 12 جون سے مریخ کی پوزیشن اچھی ہونے جا رہی ہے. تو یہاں پر ان کی میرج کرنا، نکاح کرنا، نسبت طے کرنا یہ ہر حوالے سے بیٹر رہے گا. لیکن اس میں پھر بتا دوں کہ 20 جون سے 22 جون جو قمر در عقرب کا ٹائم ہے یہ چھوڑ دیجیے گا، کیونکہ اس ٹائم پیریڈ میں جو ہے کوئی بھی اچھا کام کرنا علم نجوم کے حوالے سے بہتر شمار نہیں کیا گیا. ان کو چھوڑ کر باقی آپ نکاح منگنی نسبت کر سکتے ہیں 12 جون کے بعد. اور اسی طریقے سے ایسے افراد جو بزنس کرتے ہیں، بزنس کے اندر انویسٹمنٹ کرتے ہیں، بزنس کے اندر کوئی اہم ڈیسیجن لینا چاہتے ہیں، ان کے لیے اگر ہم دیکھیں تو ان کے لیے بھی 12 جون کے بعد کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ بہت اچھا اور پازیٹیو ہونے جا رہا ہے. جو بزنس کے اندر جو ایشوز، پرابلم آ رہی ہیں وہ 12 جون کے بعد ٹھیک ہونے جا رہی ہیں. اب ہم بات کرتے ہیں ان کے فارن میں ٹریول کی، ویزا، امیگریشن، ہائر اسٹڈیز. اس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ان کا 9ویں اور 10ویں گھر کا جو کمبائنڈ لارڈ ہے سیٹرن، وہ ان کے 10ویں گھر کے اندر ریٹروگریڈ ہوا ہے. اور یہاں پر عارضی طور پر ویزے کے مسائل، ہائر اسٹڈیز میں پرابلمز، یا اس کے ریسرچ ورک میں آبجیکشن ہونا، یا پھر امیگریشن کے میٹرز کے اندر جو ڈیلے ہو جانا، اس طرح کی سچویشن نظر آتی ہے. تو اس چیز سے بچنے کے لیے آپ ہفتے والے دن کوئی بھی کالی چیز کا صدقہ، اگر کالے ماش کریں یا کالے چنے لے لیں، 800 گرام جس کا وزن ہو اس کا صدقہ کریں. انشاءاللہ اس کے کرنے سے آپ اس کے جو بیڈ ایفیکٹس ہیں یا ڈیلے والی چیزیں ہیں ان سے محفوظ رہ سکیں گے. اب ہم بات کرتے ہیں ان کی ارننگ کی، ان کا سوشل سرکل. ان کے اگر سوشل سرکل کی بات کریں تو اس حوالے سے یہ جو ٹائم پیریڈ ہے ان کا بہت اچھا ہوگا.
لیکن ان کو محتاط رہنا ہے. 21 جون کے بعد جو ہے ان کا جو 11th ہاؤس کا جو لارڈ ہے جوپیٹر، یہ ریٹروگریڈ ہوگا. یہاں پر آپ کے سوشل سرکل میں پرابلمز، آپ کے دوستوں کے ساتھ تعلقات خراب، اس طرح کی سچویشن ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی. اپنا